अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो यस, जैसे बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट है कि आप मुफ्ती तारिक मसूद साहब के वीडियोस पर रिएक्शन दीजिए, तो आज मैं फिर से एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक के साथ आई हूँ जिसका नाम है किसी भी चीज़ की टेंशन ना लो बाय मुफ्ती तारिक मसूद। एंड यस, तो जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करते हैं तो तब हमारे दिल को सुकून इत्मीनान हासिल हो जाता है। सो बाकी की वीडियो देखते हैं। चलिए विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। नबी ने क्या फरमाया? जिसने ख्वाहिशात को अपना हदफ बनाया कि मैं ये ख्वाहिश, ये ख्वाहिश, ये ख्वाहिश, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, तो आपने क्या फरमाया? क्या उसकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी? क्या वो खुशियों में आ जाएगा? ना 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 ना, ये पैगंबर कह रहे हैं, अल्लाह के सच्चे पैगंबर, वो कभी भी खुशियों में नहीं आएगा। फरमाया उसको क्या सज़ा मिलेगी? जअलल्लाहु मन कानतिल दुनिया हम्महु जअलल्लाहु फ़क़रहु बैना ऐनैहि। दौलत के पीछे भागेगा ना तो अल्लाह उसके सामने फ़क़्र व फ़ाक़ा का खौफ रख देंगे। समझ रहे हो? दौलत के पीछे भाग रहा है, आ रही है, मिल भी रही है, लेकिन खौफ क्या होगा कि ये मुझसे छिन ना जाए। इस बात की टेंशन, यार ये खत्म ना हो जाए, यार ये छिन ना जाए, यार कोई कारोबार को नुकसान ना हो जाए। बड़े बड़े करोड़पति फैक्ट्रियों के मालिक आते हैं, कहते हैं एक लाशऊरी सा खौफ हमें सताता है। दुनिया की हर नेमत उनके पास, मगर दिमाग में ना एक कह रहे हैं हमें खुद भी नहीं पता हम डर किस चीज से रहे हैं, लेकिन सुकून नहीं है। एक लाशऊर में खौफ है जो हमें मुसलसल सता रहा है। यहां एक आए कई साल पहले, सफेद टोपी, पूरी प्रॉपर दाढ़ी और जनाब सफ़ेद कुर्ता, बड़े ऐसे नूरानी चेहरा और पक्के नमाजी थे, बहुत बड़े ताजिर। मुझे कहने लगे मुफ्ती साहब मैं एक दिल की बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मैंने कहा जी। कह रहे मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, रोज़े भी रखता हूँ, अहलुल्लाह की सोबत में भी बैठता हूँ, और लेकिन पता नहीं मेरे दिल में सुकून नहीं है, मेरे दिल में सुकून नहीं है। मैंने कहा आप फैक्ट्री के मालिक हैं, कोई प्रॉब्लम है तो बताएं। कह रहे नहीं कोई प्रॉब्लम भी नहीं। मैंने कहा आपके साथ बेसुकूनी पता है क्या है? मैं जानता हूँ आपकी बेसुकूनी। तो एक मालदार को कोरमे बिरयानी में शदीद भूख लग रही हो ना, दाल खाने का अपना मज़ा। मैंने कहा दाल मिल जाएगी। फिर कहने लगे बीवी बच्चों का क्या होगा जब इतनी गुर्बत होगी, ख़तरा होगा तो भाग जाएंगे। मैंने कहा जो खुद से भागे उसे भागने दो ठीक है ना, जो खुद से भागे उसे कोई टेंशन। मुसाफिर खाना है ना भाई। नेक बीवी तो वो होती है जो आपकी शरीक हयात है। जब दौलत थी उस वक्त भी साथ, जब गुर्बत थी उस वक्त भी साथ। तो अगर गुर्बत में वो भाग गई, बोलो ए अल्लाह अच्छा हुआ तूने जिंदगी में ही जान छुड़ा दी। क्या ख्याल है भाई? और मैंने कहा जब दोबारा पैसा आए तो फिर उसको लेके ना हो, बोलो अब वहीं रहो। अब क्या करना है भाई? गैरतमंद आदमी थोड़ी ऐसी चीजें पालता है लेके। तो मैंने कहा भागता भागता कोई है नहीं आजकल, लेकिन अगर भाग गई टेंशन नहीं, मुसाफिर खाना है, वैसे भी मर जाते तो कब्र में दफना के आ जाती वो। तो कोई टेंशन ना लो मेरे भाई, किसी चीज़ की टेंशन लेने का बिल्कुल भी नहीं है। हम मुसाफिर खाना है। हमारी फैक्ट्रियों को अल्लाह ना करे आग ना भी लगे तो भी तो मरना है ना। अरे फैक्ट्री तुम नहीं मरे, फैक्ट्री मर गई, ये ज्यादा अच्छा है। इससे बेहतर कि तुम मर जाते और फैक्ट्री बच जाती। कोई फरिश्ता आए और कहे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया इसकी फैक्ट्री को आग लगवा दो, लेकिन इसको ऑप्शन दे दो कि तू मरे या तेरी फैक्ट्री को मार दें। आदमी कहता है भाई मजदूरों समेत मार दे उस पूरी फैक्ट्री मुझे बचा लो। यही होगा ना, मुझे बचा लो। तो उनको थोड़ा सुकून है। मैंने कहा आपका मसला ये है कि आप नमाज पढ़ते हैं, उलमा के पास भी बैठते हैं, मगर आपने दिल में दुनिया की मोहब्बत के गटर उबल रहे हैं आपके। हमारे हजरत फरमाया करते थे बहुत से लोग ऐसे हैं, बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ, तहज्जुद गुजार और जनाब बड़े हर बात पे दुरूद शरीफ, लेकिन दिल में दुनिया की मोहब्बत के गटर पाले हुए उबल रहे हैं। ये ऐसे जैसे अल्लाह की मोहब्बत के चश्मे उबलते हैं ना, तो दुनिया की मोहब्बत के चश्मे नहीं उबलते, गंदगी के गटर हैं जो उबलते हैं। कहते हैं इनके दिल में गंदगी नहीं है, गंदगी के दुनिया की मोहब्बत की जो एक गटर है ना, गटर, वो गटर उबल रहे हैं। जिसको ये मिसाल समझ में ना आती हो, बारिशों में हमारी गली को आके देख लिया करें गटर कैसे उबलते हैं, तो वो पता चल जाएगा कि ये है जो गंद निकला हुआ। इस गंद को निकालो। क्या कहा पैगंबर ने? हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, तत्तखिदून मसानिअ लअल्लकुम तखलुदून, ऐ मेरी कौम तुम घर इतने मजबूत बनाते हो जैसे तुमने हमेशा रहना है। इतना पैसा इन दीवारों में क्यों फूंक रहे हो?
حالانکہ وہ حلال پیسوں سے گھر بنا رہے تھے بھائی, حرام سے تھوڑی بنا رہے تھے, حرام سے نہیں بنا رہے. پھر بھی پیغمبر اعتراض کر رہے ہیں کہ موت کو بھول گئے ہو تم, اتنا سریا بنیادوں میں ڈالا جا رہا ہے, لوگ بتا رہے تھے ہم نے یہ سریا ڈالا. میں کہتا ہوں اپنی ہڈیوں میں تو کیلشیم ہے نہیں تمہارے, پہلے اپنی ہڈیوں میں سریا ڈالو بھائی. ہڈیاں بوسیدہ ہو رہی ہیں, کھوکھلی ہو رہی ہیں, اور مکان کی مضبوطی پہ انسان فخر کر رہا ہے, تو نکالو اس گٹر کو, ایسے جھٹک دو. ہمارے حضرت ایک ذکر بتایا کرتے تھے کہ رات کو نا تنہائی میں بیٹھ کے یہ ذکر کیا کریں. یہ ذکر حدیث سے ثابت نہیں ہے, صرف ٹریننگ کے لیے ہے, ٹریننگ کے لیے, اپنی اصلاح کے لیے, اس لیے اس کو سننا سمجھنا جائز نہیں ہے. وہ ذکر کرواتے تھے, بہت سے اکابر کرواتے ہیں یہ کہ لا الہ الا اللہ. لا الہ میں کیا کرنا ہے, گردن یہاں لے کے جانی ہے. لا الہ کوئی معبود نہیں, یہ تصور کر رہے ہیں دل سے اللہ کے علاوہ سب چیزیں نکل رہی ہیں, نکال کے باہر پھینک رہا ہوں. اس تصور کا نا بڑا اثر پڑتا ہے دل کے اوپر. لا الہ سب نکال کے, بحریہ ٹاؤن نکالو سب سے پہلے اس میں سے. ہاں بحریہ, آپ کو نہیں پتا بحریہ ٹاؤن کا, آپ باہر سے آئے نا. ہمارے ہاں وہ کامیاب ہے جو بحریہ ٹاؤن ہے, اور وہ ناکام ہے جو بحریہ ٹاؤن نہیں ہے. تو ہمارے ہاں جنت الفردوس میں ریاض ملک ہے جس کا بحریہ ٹاؤن. یہ جنت جو دنیا میں باتیں کرتے ہیں لوگ, اب اس کو نہیں مانتے, کہتے ہیں بھائی تیرے پلاٹ کتنے ہیں. تو لا الہ کا مطلب نکالو دل سے, کوئی نہیں ہے. جو گند بھرا ہوا ہے نا, دکان, پلاٹ, جائیدادیں, جاگیریں, جدھر دل اٹکا ہوا ہے, میرا بزنس, میرا کاروبار, میرا پلاٹ, میرا یہ سب میرا میرا کر کے, جو میری گاڑی, یہ سب فضول چیزوں کو لا الہ میں تصور کر کے نکلو. حالانکہ اس وقت ہمارے پاس دھیلا بھی نہیں تھا, ہم تو خود طالب علم تھے, لیکن کہتے تھے نکالو دل سے. رات کو 100 دفعہ نا یہ ذکر کرواتے تھے, لا الہ, سب نکال دیا, الا اللہ. پھر الا اللہ میں چوٹ مارتے تھے دل پہ. الا اللہ صرف کون ہے, اللہ ہے. تو الا کل ما خلا اللہ باطل, حدیث میں آتے اللہ کے علاوہ سب باطل ہے. اس کا ہم آج کی زبان میں ترجمہ کریں گے, اللہ کے علاوہ سب بکواس ہے. سب کیا ہے, بکواس. اگر سب بکواس نہ ہوتا تو موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ دنیا دیتا نا, اور فرعون کو غریب رکھتا کہ موسیٰ تو میرے ہیں تو ان کو دنیا بہت دوں گا, اور فرعون میرا دشمن ہے, اس کو کھانے پینے کے لیے روٹی, اس کی فیکٹریوں میں آگ لگاؤں گا. کیا کراؤں گا؟ فیکٹریاں تو فرعون کی چل رہی تھی, اس کے محلات کے نیچے نہریں بہہ رہی تھیں, اور موسیٰ کلیم اللہ کو فرعون غربت کے تانے دیتا تھا. ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, شادی کرنے کے لیے تو 10 سال بکریاں چرائی ہیں انہوں نے. آپ شادی کرتے ہیں نا, اصل میں کیسے بھائی اتنے اچھے خاندان میں شادی ہوئی, آپ بتاتے ہیں یار ایکچولی میرا بزنس, اور وہ انہوں نے ایسا میرا اسٹیٹس دیکھا کہ خود ہی دے دی انہوں نے. اور غریب آدمی, ابے تجھے کیسے مل گئی؟ تو کیا کہہ رہا تھا, یار کسی کا رکشہ ادھار لے کے گیا تھا میں بتانے کے لیے. وہ بیچارہ فخر کر سکتا ہے؟ تو فرعون یہ تانے دیتا موسیٰ علیہ السلام کو کہ ام انا خیر من ھذا الذی ھوا مہین, میرے پاس دولت کی غریب. تو اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کے علاوہ اس دنیا میں سب کچھ کیا ہے, بکواس. تو بیان تو تھا کہ کسی چیز کی ٹینشن نہ لو, لیکن اس لیکچر کو سننے کے بعد تو بالکل ٹینشن غائب ہو گئی ہے. اینڈ لٹرلی مفتی صاحب بہت زیادہ فنی ہیں. سو بہت ہی زیادہ مزیدار بیان تھا, میری تو ہنسی نہیں رک رہی ابھی تک. تو کچھ دیر کے لیے آپ کی ٹینشن بھی غائب ہو گئی ہوگی میری طرح. تو یس, دس واز امیزنگ اینڈ ہلیریس ویڈیو. سو ان کا جو سینس آف ہیومر ہے بہت زیادہ امیزنگ ہے. سیریسلی he knows good human psychology than an actual psychiatrist. So yes, جیسے آپ نے سپوز موبائل چلا رہے ہیں اینڈ آپ نے کوئی ریل دیکھی اور اس کے بعد اسکرول کرتے کرتے آپ کو خود نہیں پتہ چلتا کہ آپ کہاں پہنچ جاتے ہیں, اسی طرح سے ٹینشن بھی وہی کام کرتی ہے کہ آپ سوچتے سوچتے پتہ نہیں کہاں پہنچ جاتے ہیں, جس کا ایکچوئل سے ریالٹی سے کوئی وہ واسطہ ہی نہیں ہے. تو بالکل صحیح بولتے ہیں کہ ٹینشن نہیں لینی چاہیے, جو مایوسی ہے نا بہت بڑی گمراہی ہے. تو ٹینشن کس چیز کی لینی, جب آپ اپنا بیسٹ دے رہے ہو لائف میں اور اللہ بھی ہر چیز جانتا ہے, تو پھر ٹینشن کس چیز کی لینی ہے. ٹینشن ویسے ہوتی ہے لیکن اتنی نہیں لینی نا کہ انسان سوچتے سوچتے کہیں اور ہی پہنچ جائے. تو بہت ہی مزیدار بیان تھا. سو بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ آپ ان کے بیان پہ ریئیکشن کیوں نہیں دیتی ہیں. ایکچوئل میں ان کے جتنے بھی ویڈیوز ہیں یہ کاپی رائٹ دے دیتے ہیں, پھر اس سے بہت زیادہ ایشو ہو جاتا ہے, اس لیے میں ان کی ویڈیوز پہ بہت کم ریئیکشن دیتی ہوں. ادروائز ہی از ون آف مائی فیوریٹ مفتی.
مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کے بیان سننا، بہت زیادہ امیزنگ ہلیریس ویڈیوز ہوتے ہیں ان کے۔ ٹینشن جب ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ سے دوری ہوتی ہے، ٹینشن جب نہیں ہوتی ہے جب ہم 5 ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں اور ہم ذکر اذکار کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، اور ہمیں پتہ رہتا ہے کہ یس ہماری جو ڈیسٹنی ہے وہ یہ نہیں ہے، ہمارا ٹھکانہ یہ نہیں ہے، ہمارا ٹھکانہ آخرت ہے، اینڈ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں ایک دن یہاں سے جانا ہے۔ اس کی بھی مطلب زندگی کے ساتھ ساتھ تھوڑی تھوڑی تیاری چل رہی ہوتی ہے۔ دیکھو پرفیکٹ تو کوئی بھی نہیں ہے، تو ٹینشن جب ہوتی ہے جب ہم ان سب چیزوں سے دور ہوتا ہے۔ سو یس، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ڈو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ اور مجھے، ہم سب کو سلامت رکھے اور عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔